अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू वो जो पाकिस्तान बदलेंगी। आज का हमारा सवाल है दैट व्हाट इज़ रियल लीडरशिप। रियल लीडरशिप वही है कि जिसके ऊपर आप यू आर लुकिंग मोर देन जस्ट वन पर्सपेक्टिव एंड लुकिंग फॉर नॉट जस्ट शॉर्ट टर्म फिक्सेस बट लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट। पाकिस्तान में अगर हम गवर्नेंस को, क्लाइमेट एक्शन को, क्लाइमेट से रिलेटेड या फिर किसी भी ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड चीज़ को होलिस्टिक लेंस से देखें, हम तभी ही अपनी पॉलिसीज़ को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं और तभी हम अपनी पॉलिसीज़ को उन रियलिटीज़ के साथ मैच करते हैं और उन आवाज़ों के साथ मैच कर सकते हैं जो वो आवाज़ें हमारी कम्युनिटी के अंदर जो सिर्फ जिनकी आवाज़ में भी हम सप्रेस कर दी जाती हैं। और पाकिस्तान में ऐसे लीडर्स की बहुत आई थिंक कमी है कि बहुत से ऐसे कम लीडर्स हमारे पास मौजूद हैं जो उस एंगल को लेकर आते हैं। सो वी नीड लीडर्स इन पाकिस्तान दैट आर टेकिंग द इम्पैक्ट फ्रॉम द ग्राउंड रियलिटीज़ ऑफ पाकिस्तान, ताकि जो हमारी पॉलिसी मेकिंग है वो सिर्फ एक पेपर वर्क तक महदूद ना रह जाए और हमारे जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आई फील लाइक उनकी एक डायरेक्शन होनी चाहिए एंड नॉट जस्ट इट शुडंट बी जस्ट अ डॉक्यूमेंट। और आज हमारे साथ एक ऐसी गेस्ट हैं जो इस विजन को ग्राउंड पर लेकर आ रही हैं। शी इज़ समवन जो ना सिर्फ ऑब्जर्व कर रही हैं इन रियलिटीज़ को साइड लाइन से, बट शी इज़ वर्किंग विद इन द सिस्टम टू ब्रिंग दीज चेंजेस, टू टर्न आइडियाज़ इनटू टैंजिबल चेंजेस. She engages where climate action meet governance, and human rights are not just principle, but they're actually impacting people's life. We have with us Ms. Zalihoma. She is a civil servant. She also worked at the Ministry of Climate Change and the Ministry of Human Rights. She's currently serving as the Deputy Secretary at the Governor House Secretariat, Lahore. उनका फोकस जो है वो सिर्फ रूल्स फॉलो करने पर नहीं है, वो ऐसे डिसीजंस अभी से ले रहे हैं जो फ्यूचर को सस्टेनेबल बना सकते हैं. सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी. अगर मैं स्टार्ट करूं पहले सवाल से, तो मेरा सवाल ये हो कि आपने जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज में भी काम किया, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स में भी काम किया. ऐसे इश्यूज़ हैं ये दोनों जो बहुत ज़्यादा डीपली रूटेड हैं पाकिस्तान, कनेक्टेड है पाकिस्तान के फ्यूचर के साथ, राइट? आई बिलीव ये बहुत कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ थे. तो आपको व्हाट केप्ट यू मोटिवेटेड एंड कमिटेड कि मैंने इन चीज़ों पर काम करना, बिकॉज दीज आर वेरी हाई प्रेशर पॉलिसी एरियाज, राइट? बिल्कुल. सबसे पहले मेरी पोस्टिंग सिविल सर्विसेज ज्वाइन करने के बाद क्लाइमेट चेंज में हुई. नॉर्मली लोग प्रेफर करते हैं किसी हाई प्रोफाइल मिनिस्ट्री में जहाँ पे आपको ज़्यादा फैसिलिटीज़ मिले, लेकिन मेरी पोस्टिंग क्लाइमेट चेंज में हुई. जब मैंने क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री में ज्वाइन किया तो आई फाउंड इट वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इंपॉर्टेंट इशू एज वेल. और जब मैंने ज्वाइन किया तो आई थॉट, मतलब ये 10 साल पहले की बात है, अब तो अब क्लाइमेट चेंज की बात बहुत लोग बात कर रहे हैं, सारी ऑर्गेनाइजेशंस भी इस पे काम कर रही हैं. तो आई रियलाइज़ कि यूथ को इसकी इंगेजमेंट में बहुत ज़रूरी है, यूथ के इन्वॉल्वमेंट के लिए. तो मैंने अपने जितने भी आइडियाज़ या प्रोजेक्ट्स थे तो मैंने उसमें यूथ को इन्वॉल्व किया. मतलब लेट्स सपोज अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूँ, हमारी एक कैंपेन थी दैट इज़ कॉल्ड घर घर एक शजर. उसमें हमने तकरीबन 100 स्टूडेंट्स 3 यूनिवर्सिटी से, फातिमा जना यूनिवर्सिटी थी, इस्लामिक यूनिवर्सिटी थी, कायद आज़म यूनिवर्सिटी से, हमने वहाँ से 100 स्टूडेंट्स लिए. उनको हमने ये टारगेट दिया, आपने 10,000 प्लांट्स 10,000 घरों में जाके लगाने हैं. मतलब वो खुद पर्सनली गए थे. फिर हमने प्रॉपर मॉनिटरिंग का मैकेनिज्म रखा. मतलब मैं खुद आई वाज पार्ट ऑफ द व्हाट्सएप ग्रुप विद ऑल द टीम लीडर्स ऑफ दिस ग्रुप. तो उस तरह के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स वो किए, क्योंकि आई थिंक क्लाइमेट चेंज इज़ वन इशू बिकॉज यूथ इज़ 60% ऑफ आवर पॉपुलेशन. तो उनकी इन्वॉल्वमेंट, इम्पैक्ट्स भी उन पर सबसे ज़्यादा है और उनकी इन्वॉल्वमेंट भी इतनी ज़रूरी है. तो क्लाइमेट चेंज को व्हेन आई स्टार्टेड तो एक तो मेरी यूथ का मेन फोकस था कि उनको आई नीड टू इन्वॉल्व. और फिर उसके बाद क्लाइमेट चेंज एक ऐसा इशू है, मैं जहाँ जहाँ पोस्टेड रही मैंने उसको साथ इन्वॉल्व रखा. मतलब अगर मैं यहाँ के अभी गवर्नर हाउस की बात करूँ तो आपको जैसे पता होगा कि गवर्नर इज़ द चांसलर ऑफ ऑल द यूनिवर्सिटीज़ इन पंजाब प्रोविंस. तो जब मैंने यहाँ पे ज्वाइन किया तो आई रियलाइज़ कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ में इन्वायरमेंट के प्रोग्राम्स तो ऑफर हो रहे हैं, लेकिन देयर वर ओनली 1 और 2 यूनिवर्सिटी जो क्लाइमेट चेंज स्पेसिफिक प्रोग्राम्स ऑफर कर रही थी. लाइक अगर हम देखें हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं तो एग्रीकल्चर के ऊपर क्लाइमेट चेंज के बहुत इम्पैक्ट्स हैं. तो इसी तरह यूईटीज़ है हमारी तो क्लाइमेट इंजीनियरिंग है, हेल्थ यूनिवर्सिटीज़ है तो हेल्थ के सेक्टर में भी है. तो आफ्टर रियलाइजिंग दिस कि हमें इस पे काम करने की ज़रूरत है, तो आई टुक दिस इनिशिएटिव फ्रॉम द चांसलर ऑफिस आफ्टर डिस्कसिंग आवर गवर्नर. वी इशूड द डायरेक्शन टू द यूनिवर्सिटीज़. तो और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में प्रोग्राम ये स्टार्ट हो गए हैं. तो इसी तरह हमने एक वीसीस कॉन्फ्रेंस की फर्स्ट एवर, मतलब चांसलर ऑफिस में वो फर्स्ट टाइम हुई थी. तो उसमें वन ऑफ द थीम वाज क्लाइमेट चेंज.
تو وہ ہم نے کہا دے آر دی بیسٹ مائنڈ, دے آر دی بیسٹ ایکوموڈیشن, تو دے شوڈ سجیسٹ کہ مطلب اس کے کیا سولوشنس ہو سکتے ہیں. اور ہم نے ان کو 2 ٹارگیٹ دیے کہ ایک نیشنل لیول پہ ہاؤ ٹو میٹیگیٹ اینڈ اڈیپٹ ٹو اٹ, اور دوسرا اپنے کیمپسز کی حد تک وہ کس طرح سے اس کو سسٹینیبل بنا سکتے ہیں. تو آفٹر گیٹنگ دیئر ریکمنڈیشن وی ڈرافٹیڈ اے پالیسی پیپر اینڈ وی سینڈ اٹ ٹو آل دا اسٹیک ہولڈرس. یونیورسٹی کے لیول تک تو وہ خود ہی تھی, انہوں نے امپلیمنٹ کرنا تھا. تو کلائمیٹ چینج تو میرے ساتھ ساتھ چلتا رہا ہے ہمیشہ, میں جہاں بھی پوسٹڈ رہی, اور اسپیشلی اس میں یوتھ ریلیٹڈ جو پروجیکٹس تھے وہ ہمیشہ سے میرے فوکس رہے ہیں. اسی طرح ہیومن رائٹس کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اس میں ولنریبل گروپس جن کو ہم کہتے ہیں پاکستان میں, مائنورٹیز ہو گئیں, اس میں ٹرانسجینڈرز ہو گئے, اس میں پرسن ود اسپیشل نیڈس ہوتے ہیں, ان کی ہوتی ہیں. تو اس میں ایک تو جب میں نے ہیومن رائٹس منسٹری میں کام کیا تھا تب پینڈیمک تھا. اب سچویشن واز ویری کمپلیکس, کیونکہ ظاہر ہے اس طرح کے جو لوگ تھے ان پہ اس کے امپیکٹس بھی بہت زیادہ تھے. پھر اسی طرح جینڈر بیسڈ وائلنس کے ایشوز کے بھی وہ رپورٹس آ رہی تھی. تو اس کے لیے ہم نے وہ اسپیسیفک لانچ دا ڈیجیٹل اویئرنیس کمپینس, کیونکہ ظاہر فینڈیمک تھا, فزیکلی کہیں جا نہیں سکتے, دیکھ نہیں سکتے تھے. پھر ایک ہیلپ لائن لانچ کی گئی کہ اف اینی ون ہیونگ اینی پرابلم تو ڈائریکٹ وہ ادھر کال کر کے وہ رپورٹ کر سکتے ہیں. تو اس میں کیا. پھر ایک اور کمپین تھی ہماری ووٹرز ایجوکیشن کی, اس میں آئی مائی سیلف وزٹڈ, مطلب آپ چرچ بھی گئی کہ کمیونٹیز جو آپ کے مائنورٹیز ہیں ان کو آپ کیسے ڈیموکریٹک پروسیس میں انوالو کر سکتے ہیں, کہ انہیں بتایا جائے آپ کے کیا رائٹس ہیں اور آپ کیسے اس میں انوالو ہو سکتے ہیں. اسی طرح ٹرانسجینڈرس کے ڈیراز ہوتے ہیں, میں وہاں بھی گئی, مطلب ان کا ایٹ گراس روٹ لیول ٹو سی دا ایکچوئل سچویشن کہ ان کی پرابلمس کیا ہے اور ہاؤ وی کین انوالو دیم. ادھر بھی ہم گئے, اور اس طرح سے مطلب ہیومن رائٹس کو اس طرح سے ساتھ لے کے چلا اس میں. That's very interesting. ابھی آپ نے بات کی ہے کلائمیٹ چینج کے اوپر, آپ نے بہت کام کیا ہے. سو کلائمیٹ چینج کا تھوڑا سا ایک اینگل یہ آتا ہے کہ جو انڈر آپ کی جو کلاس ہے ایک, ان کو اتنا اویئرنیس بھی نہیں ہوتی ہے. سو ہاؤ ڈو یو میک شیور کہ پالیسی میکنگ کے دوران آپ ان لوگوں کو جن کی آواز اتنی لائک دے آر ناٹ ریئلی اویئر آف دی ایشو, ان کو آپ کس طرح لائک ہاؤ ڈو یو میک شیور کہ وہ پالیسی کے اندر دے آر انکارپوریٹڈ؟ اس میں ظاہر ہے کہ کلائمیٹ چینج از ون ایشو دیٹ از impacting us without any discrimination of your religion, your border, your age or any other your ethnic values. وہ آپ کو امپیکٹ کر رہا ہے. تو اسی طرح when you talk about the solution تو آپ کو بھی اس کے بیونڈ جا کے آپ کو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, چاہے اس میں یوتھ ہو, چاہے آپ کے مائنورٹیز ہیں, چاہے آپ کے جو ہے سینئر سٹیزن ہیں, چاہے آپ کے آل پروونسز ہیں, سب کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے. تو ظاہر ہے کہ ویئر ایور آئی ورک, مطلب ظاہر ہے کہ آپ کا ایک ڈومین ہوتا ہے, ود ان دیٹ ڈومین آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, آپ کے انڈر سرٹن رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. تو وین ایور آئی ورک آئی وینٹ, جس طرح لیٹس سپوز وی ٹیک دا ایگزامپلس آف دی فیمیلس, کہ فیمیلس کو کلائمیٹ چینج دیر از اے اینگل, جینڈر اینگل ہے کلائمیٹ چینج کا بھی. تو میں نے مطلب جس طرح ابھی بات کی یوتھ کی کمپینس کی, تو میں نے جینڈر کو اسپیسیفکلی فوکس کیا. میں نے آپ کو بتایا کہ میں فاطمہ جناب ویمن یونیورسٹی تھی, 2 قائد اعظم یونیورسٹی اور اسلامک یونیورسٹی سے دے آر کو, وہاں سے بھی فیمیلس تھیں, لیکن اسپیسیفکلی فاطمہ جناب کو انوالو کیا سو دیٹ وی کین انوالو مور اینڈ مور فیمیلس جینڈر کو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے. اسی طرح جب ہماری کوئی پالیسی لیول کی میٹنگس ہوتی تھیں, ساری ہوتی تھی, تو وی یوز ٹو انٹیگریٹ ناٹ اونلی کہ جو ہے صرف آفیسرز یا وہ بیٹھے ہوں, وہ یوز ٹو انوائٹ ڈفرینٹ منسٹری سے لوگ, کیونکہ ظاہر دیٹ از دا انٹر ڈسپلینری ایشو. پھر اس میں آپ کی سول سوسائٹی, آپ کی میڈیا ہے, وہ یوز ٹو انگیج آل دوز پیپل سو دیٹ ایک آل آپ کی ریپرزینٹیشن اس میں ہو جائے. تو سو دیٹ وی کین ہیو دا انکلوسیو وائسز وچ آر ریفلیکٹڈ تھرو دا پالیسیز. آپ نے بتایا, ابھی کلائمیٹ چینج کی بات کر لیتے ہیں, تو یو ناٹ ورکڈ ان پاکستان, یو ورکڈ نیشنلی اینڈ گلوبلی ایز ویل, رائٹ؟ سو گلوبل کانورسیشنز جو ہیں وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہوں گی کلائمیٹ چینج کو لے کے, دے آر مور سیریس, دے آر مور کنسرنڈ, انہوں نے بہت پہلے سے کام شروع کر دیا. ڈو یو تھنک پاکستان کے اندر انسٹیٹیوشن کیپیسٹی اتنی ہے کہ ہم جو ہے وہ اس لارجر گیپ کو برج کر پائیں گے, یا کوئی کام اس پہ, ابھی تو کام ہم دیکھ رہے ہیں ہو رہا ہے, ہاؤ ڈو یو تھنک ہاؤ لانگ ول اٹ ٹیک ٹو actually make a difference? جب ہم کلائمیٹ چینج کی بات کرتے ہیں اور اس کو جب ہم انٹرنیشنل پرسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں اور پاکستان کا دیکھتے ہیں, کہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ پاکستان از امنگ ٹاپ 10 کنٹریز دی موسٹ امپیکٹڈ بائی دا کلائمیٹ چینج, اور دوسری طرف پاکستان کا کنٹریبیوشن ان گلوبل کاربن امیشن از لیس دین دا 1%. ٹھیک ہے, تو وہ جب ہم بات کرتے ہیں دیٹ از بیسیکلی دا ہسٹوریکل مسٹیکس آف دی رچ کنٹریز, کہ انہوں نے سسٹینیبل پریکٹسز کو نہیں دیکھا. تو اب
اور لیکن اس کے امپیکٹس جو ہیں اب پاکستان اور دوسری انڈر ڈیولپ کنٹریز وہ زیادہ دیکھ رہے ہیں, ون آفٹر اندر ڈیزاسٹر ہمیں دیکھنا پڑتا ہے. اور پاکستان کے لیے ایک پرابلم جو میں سمجھتی ہوں, ظاہر ہے کہ ہماری اکانومی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. جب بجٹ میں ہم کوئی چیز رکھتے بھی ہے کہ اچھا لیٹس سپوز ہم نے یہ اماؤنٹ رکھی ہے فار میٹیگیشن اینڈ اڈیپٹیشن ایفرٹس, تو اس کے فوراً بعد آپ کی اتنی فریکوینٹ ڈیزاسٹرز ہیں, مطلب ابھی ہمارے فلڈز آئے, اس سے پہلے 2021 میں آئے, تو آپ نے وہ جو ایک اماؤنٹ رکھی ہوتی ہے کہ آپ نے کوئی ایسے پروجیکٹس کرنے ہیں میٹیگیشن اور اڈیپٹیشن کے لیے, وہ آپ کے یوز ہو جاتے ہیں ریہیبلیشن اور ان فلڈ افیکٹیز یا کوئی اور ڈیزاسٹر آئی ہے ریلیٹڈ ٹو کلائمیٹ چینج, ان لوگوں کو ریسکیو کرنے میں اور ان کو دوبارہ سے لائف کی طرف لانے میں. تو ایک تو پرابلم یہ ہے. اب انٹرنیشنل لیول پہ جب دیکھتے ہیں, آپ انٹرنیشنل کانفرنسز میں بھی جاتے ہیں, تو وی آلویز ٹاک اباؤٹ دا کلائمیٹ جسٹس. ٹھیک ہے کہ وی آر ناٹ ریسپانسبل فار دس ڈیزاسٹر, وی نیڈ یور سپورٹ, وی نیڈ دا ٹیکنیکل ہیلپ. لیکن انفارچونیٹلی انٹرنیشنل لیول پہ جن کنٹریز کی رسپانسبلٹیز ہے, بیکاز دس از اے کلیکٹیو رسپانسبلٹیز بٹ دیر آر ڈفرینشیٹڈ رسپانسبلٹی, کچھ کی زیادہ ہے کچھ کی کم ہے. تو ان کنٹریز کا جو ہے اس طرح سے وہ اپنا رول پلے نہیں کرے. مطلب دیر آر پرومسز, دیر آر ڈفرینٹ کمٹمنٹس دیٹ ایوری ایئر کاپ ہوتی ہے اس میں کی جاتی ہیں, لیکن اس پہ پریکٹیکلی اتنا نہیں ہوتا. مطلب اف وی ٹیک دا ایگزامپل آف گرین کلائمیٹ فنڈ, انیشلی اس میں کہا گیا تھا $100 بلین آپ اینولی اس میں کلیکٹ کریں گے, لیکن وہ ابھی تک نہیں ہو سکے. وہ جو ٹارگیٹ تھا, آپ مطلب اس میں آتی ہے فنڈنگ بٹ اس لیول تک نہیں آتی. اسی طرح لاس اینڈ ڈیمیج کی بات کی گئی, ڈپلومیٹیکلی دیٹس اے ہیوج سکسیس. پاکستان کا بھی سکسیزفل تھا اس میں رول, اور وہ اسٹیبلش ہو گیا. دا پرپز آف دیٹ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ از کہ وہ کنٹری جو سے زیادہ امپیکٹ ہو رہی ہیں کلائمیٹ چینج سے, اس کو اس میں سے کمپنسیشن دی جائے. لیکن ابھی اس میں آپریشنلائز کیسے ہوگا, پھر جو اس میں کمٹمنٹ کی گئی ہیں, کیونکہ ایک جو آپ کا آلریڈی فنڈ بنا ہے اس میں اگر ابھی تک کمٹمنٹس پوری نہیں ہوئی, تو کیا لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ میں اس طرح سے کنٹریبیوٹ کریں گے پریکٹیکلی. تو اس میں یہ ہے کہ وی نیڈ ٹو ایمفیسائز, وی نیڈ ٹو پریشرائز انٹرنیشنلی کنٹریز کو کہ وی نیڈ سپورٹ, وی نیڈ ٹیکنیکل سپورٹ. ہمیں فنڈنگ بھی چاہیے کہ ہم اس طرح کے پروجیکٹس کر سکیں. مطلب ہم اپنے لیول پہ نیشنل لیول پہ بہت ساری کوشش کر رہے ہیں, ہمارے پاکستان میں بہت اویئرنیس ہے, بہت سارے پروجیکٹس اسٹارٹ ہوئے بھی ہیں, لیکن ظاہر ہے ایک تو ان کا امپیکٹ ظاہر ہے آہستہ آہستہ ہی ہم دیکھیں گے, لیکن ظاہر ہے کہ وہ ایک لمیٹیڈ حد تک ہو سکتے ہیں, بیکاز وی نیڈ دا ٹیکنیکل سپورٹ, وی نیڈ دا فنڈنگ فار دیٹ. تو وہ ہمارا ایک انٹرنیشنل لیول پہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر ادھر سے ہمیں کوئی اس طرح کی سپورٹ ملے گی تو ہم بھی اپنی وہ کمٹمنٹس اوبلیگیشنز پوری کر سکتے ہیں, دو وی آر ناٹ ریسپانسبل فار دیٹ ڈیمیج. But why do you think they're so rigid in terms of not providing the support? Because you know it's a global issue, it's an entire world's issue. So اس میں اگین وہی بات ہے کہ جو ہسٹوریکل مسٹیکس تھی وہ بھی دیٹ از بیسڈ آن اکنامک انٹرسٹ. کنٹریز گو فار دیئر انٹرنیشنل انٹرسٹ اور وہ ہوتے ہیں اکنامک انٹرسٹ, تو وہ اس کی وجہ سے جو ہے دے آر ناٹ ریڈی ٹو کمپرومائز آن دیٹ. دیٹس دا ایکچوئل ایشو. ٹھیک ہے. سو یو آلسو گاٹ دی انٹیگریٹی آئکن پاکستان کا ٹائٹل آن 2021 وچ سیلیبریٹس آن اٹس لیڈرشپ ان پبلک سیکٹر. سو ایک سسٹم جس کو تھوڑا سا ایک سمجھا جاتا ہے کہ like it's filled with hurdles, right? So how do you keep yourself motivated in such a system کہ اب میں نے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے, and then you also got this award? انٹیگریٹی آئکن اوارڈ تھا بیسیکلی ان کے دو پرپز تھے. ایک تو یہ تھا کہ لیڈرشپ دیٹ از ورکنگ, مطلب ظاہر ہے کہ آپ لیڈرشپ رول پلے کریں بٹ ود پازیٹیو تھنگس. مطلب ظاہر ہے کہ اگر آپ نالج ہے سارا ہے, لیکن اگر آپ اس کو پازیٹیو سائڈ پہ یوز نہیں کریں, انٹیگریٹی کے ساتھ نہیں کر رہے, تو دیٹ از یوز لیس کہ اگر آپ کا وہ ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ مطلب دا پرپز آف دیٹ واز ٹو ریکگنائز دوز پیپل جو اسٹرانگ لیڈرشپ ہے اور اپنے ایریا میں آنیسٹی اور انٹیگریٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو آئی تھنک 2021 میں مجھے وہ ملا, اور آئی تھنک میرے اوپر تو زیادہ رسپانسبلٹی ہوگی کہ وہ ریکگنائز کر لیا گیا. تو آئی ہیو ٹو کنٹینیو ود سیم پیشن, ود سیم موٹیویشن اینڈ ود سیم آبجیکٹیو تھرو آؤٹ. تو فار مائی سیلف آئی آلویز ٹرائی کہ ظاہر ہے کہ جب آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, پرسنلی آئی بلیو کہ آپ جب بھی کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اس میں دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. فرسٹ ایک ہارڈ ورک, اور ایک آپ کی نیت صاف ہو. اگر آپ کا پرسنل اس میں آپ نے انٹرسٹ نہیں رکھا ہوا تو وہ سکسیزفلی ہو جاتی ہیں چیزیں, مے بی تھوڑی سلو ہو, آبسٹیکلس آتے ہیں تو وہ ہو جاتے ہیں. اور ایک چیز یہ ہے کہ آپ کو اف سم تھنگ از گوئنگ رانگ تو آپ میں اتنی کریج یا اتنی ڈیئر ہونی چاہیے تھوڑا سا کہ آپ
ایک پوائنٹ آف ویو تو اپنا دے سکیں اس کو, بالکل بلائنڈلی فالو نہ کریں. ایگزیکٹلی. تو آپ بتا سکیں کہ میرا اس پہ پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ یہ ایسے نہیں, ایسے ہونی چاہیے. باقی ظاہر ہے کہ آپ ایک آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں, دیر آر ڈفرینٹ پیپل, دے ہیو دا ڈفرینٹ پرسپیکٹیو, تو الٹیمیٹ ڈیسیجن ظاہر ہے کہ ٹاپ لیول پہ ہوتا ہے اس طرح سے. تو لیکن یہ ہے کہ آپ کی انٹیگریٹی اور آنیسٹی یہ ہونی چاہیے کہ آپ اس پہ بتا سکیں کہ اس طرح سے نہیں, بالکل ضرور آپ دیں. اگر آپ روک سکتے ہیں تو روکے بھی ضرور. آپ نے ایک بک لکھی فوکسنگ آن ری بلڈنگ آور ریلیشن شپ ود نیچر, رائٹ؟ سو ہاؤ ڈو یو تھنک ویئر ڈز ان یور اوپینین in terms of Pakistan the disconnect began, and how can reforms in governance bring back that sustainability that we need? This book is basically based on شاید میں نے آپ کو نہیں بتایا, I have been writing in the newspapers on climate change. تو وہ that book is the collection of those essays and articles اس کے اوپر ہے. تو اس میں پاکستان کا تو جیسے آئی ہیو آلریڈی مینشن کہ ہسٹوریکلی ہمارا اتنا پرابلم نہیں ہے. ڈیفینیٹلی وی نیڈ ٹو فکس سرٹن تھنگس انٹرنلی ایز ویل. مطلب ظاہر ہے کہ ہمارے بہت سارے چیلنجز ہیں جس پہ ہمیں, لیکن اٹس ناٹ آل ٹوگیدر کہ پاکستان کا صرف اپنا وہ فکس کر لے تو دیٹ از دا سولوشن آف پرابلم. تو گورننس میں اب ہم جس طرح سے دیکھیں بہت سارے پروجیکٹس چیزیں, میں نے آپ کو گورنر ہاؤس کی انیشیٹوز بتایا, اسی طرح پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بھی بہت سارے انیشیٹوز لیے جا رہے ہیں. مطلب انہوں نے گرین کریڈٹ پروگرام کیا, ڈیمارکیشن آف دا گرے اینڈ گرین ایریاز کا کیا, پھر اسی طرح وہیکل سرٹیفکیشن کا, بیکاز دا وہیکلز از دا مین کاز آف دی اسموک, مطلب اس کا سب سے زیادہ بیچ میں شیئر ہے, تو وہ انیشیٹو لیا. پھر اسی طرح دے آر پرووائڈنگ دا ٹیکنالوجی ٹو دا فارمرس کہ وہ جب جلاتے ہیں تو کراپس ہے تو اس کا جو پرابلم آتا ہے اس کو فکس کیا جا سکے. اسی طرح فیڈرل بجٹ میں آپ کے لیے ہائیڈرو پاور کے پروجیکٹس کے لیے تاکہ رینیویبل انرجی پہ آپ فوکس کریں, تو بہت وہ ایک بجٹ رکھا گیا. تو بٹ دیز آر دی تھنگس جو ہیں, مطلب ظاہر ہے کہ اسٹارٹ ہوگی ہماری اویئرنیس ہے, وی آر فوکسنگ آن دیٹ, وی آر پرائورٹائزنگ کلائمیٹ چینج. لیکن ظاہر ہے جو آلریڈی ڈیمیج ہو چکا ہے اس کو اوور کم کرنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم لگے گا. اور اگین اس کو انٹرنیشنل لیول پہ جب سب کنٹریز اپنی اپنی وہ رسپانسبلٹیز پلے نہیں کریں گے, تو کیونکہ کلائمیٹ چینج از ناٹ لائک کہ آج پاکستان کو ہٹ کر رہا ہے, وہ سب کو کر رہا ہے. اگر آج ہمیں زیادہ کر رہا ہے تو کل کسی اور کو بھی کر سکتا ہے. تو وہ دیٹ از دا کلیکٹیو رسپانسبلٹی اور شیئرڈ رسپانسبلٹی, اور اس کے امپیکٹس بھی ہم تبھی دیکھ سکتے ہیں کیونکہ پلانٹ ہم سب کا ہے. ایگزیکٹلی. تو وہ اگر ڈیمیج ہوگا تو سب کا ہوگا, لیکن ظاہر ہے کہ اس میں پھر اسی طرح ہمیں کلیکٹیولی کام کرنے کی ضرورت ہے. سو آپ نے اتنے امپورٹنٹ رولز میں کام کیا, یو ورک ود دا منسٹریز, یو ورکنگ ود دا گورنر ہاؤس. سو آپ کے خیال میں ویئر ڈو وی نیڈ ٹو میک دا ریئل چینج؟ از اٹ دا پالیسی چینج یا پھر سسٹم کو ریویمپ ہونے کی ضرورت ہے؟ پالیسیز تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمارے پاکستان میں چاہے کلائمیٹ چینج ہو, کوئی اور ایریا ہو, پالیسیز میں پرابلمس آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہیں. مطلب اگر ہم انوائرمنٹ کی بات کریں تو 80s میں ہمارا انوائرمنٹل آرڈیننس آ گیا تھا. جب گلوبلی لوگوں نے انوائرمنٹ کی بات کی تھی وہ 92 میں فرسٹ ٹائم ارتھ سمٹ ہوئی تھی, لیکن پاکستان نے اس سے پہلے ایک آرڈیننس لے آئے تھے. پھر اسی طرح 98 کے اراؤنڈ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایکٹ آ گیا. تو دیر آر ڈفرینٹ پالیسیز, کلائمیٹ چینج کی پالیسیز, اسموک کی پالیسیز, بہت ساری ہیں. اب پرابلم آتی ہے امپلیمنٹیشن لیول پہ, مطلب, اور اس میں یہ ہے کہ وہ ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. اٹس ناٹ لائک کہ صرف گورنمنٹ ہے. جب تک ایک عام سٹیزن بھی اپنا بیہیویئر چینج نہیں کرے گا, گورنمنٹ بھی ایک حد تک پش کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی دیر شوڈ بی دا اسٹرکٹ لاز, کیرٹس اینڈ اسٹکس, جس سے آپ وہ کریں, اس سے کوشش ہو رہی ہے. لیکن ایک اوور آل ایز اے سٹیزن آف پاکستان بھی ہمیں بیہیویئر چینج کرنے کی ضرورت ہے. لائک گاڑیوں کی سرٹیفکیشن ہو رہی ہے, تو مطلب ظاہر ہے کہ ایز اے رسپانسبل سٹیزن آپ خود بھی دیکھ لیں کہ آپ کی گاڑیوں کا مطلب ہاؤ اٹ از ڈیمیجنگ فار یو. اسی طرح واٹر ہم ڈیلی لائف میں بہت زیادہ ویسٹ کرتے ہیں, جس طرح وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ایز اے رسپانسبل پرسن یا ایک آدمی جو آپ اس سوسائٹی کا حصہ ہیں, آپ کو اس میں بھی بہت ساری چینجز لانے کی ضرورت ہے. انڈیویجول لیول پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. Global Oxford Global Awards, and then you decided to come back to Pakistan. So یہ ڈیسیجن کب لیا آپ نے, مطلب when باقی لوگ تو they would have chosen to stay, تو why did you choose that? What made you grounded? کیونکہ آئی تھنک اب جو لوگ چلے جاتے ہیں باہر, they don't want to come back. Honestly یہ سوال میں جب سے واپس آئی ہوں میں اس کا جواب دیتی آ رہی ہوں, تب سے میں دیتی آ رہی ہوں. پرسنلی آئی بلیو کہ جب میں آکسفورڈ گئی ہوئی تھی, آئی ہیو نیور انٹینڈیڈ کہ جو ہے, مطلب ڈیفینیٹلی میرا جو اسکالرشپ تھا, اسٹیوننگ اسکالرشپ, اس میں گئی تھی, تو اس کی 2 سال کی ریکوائرمنٹ بھی تھی, آئی ہیو ٹو کم بیک. لیکن 2 سال کے بعد آئی کوڈ
think over it, या जब मैं उधर रह रही थी तो I could explore the options as well, लेकिन मैंने ये कभी नहीं उधर किया था जब तक मैं उधर थी. और personally I believe कि जाहिर है कि ऑक्सफोर्ड तक मैं पहुंची हूँ, यहाँ से मैंने अपना जर्नी शुरू किया. यहाँ के एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से मैंने छोटी सी जगह से अपनी स्कूलिंग की है, कोई किसी बड़े इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में मैंने नहीं पढ़ा. तो लेकिन यहाँ फिर कायद आज़म यूनिवर्सिटी गई और यहाँ से पढ़ा, फिर यहीं पे सिविल सर्विसेज में आई. यहाँ के इंस्टीट्यूशन किसी को अच्छे लगे या बुरे लगे, लेकिन यही इंस्टीट्यूशन थे जो मुझे ऑक्सफोर्ड तक लेके गए, चाहे वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ की है. तो वाई नॉट टू गिव बैक टू देम. मतलब यहाँ से यहीं पे वो एफर्ट्स थी, सारी चीज़ें थी, इन्हीं की वजह से मैं वहाँ तक पहुँची. तो वापस सबसे पहले राइट इन्हीं इंस्टीट्यूशन, इन्हीं जगहों का है जहाँ पे आई नीड टू यूज दैट नॉलेज दैट आई गेन एट ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी. दैट्स ब्रिलियंट, क्योंकि हम लोग तो बस यही सोचते हैं आप वहाँ चले गए, वहाँ से आगे जाना है, वापस नहीं आना है कि नहीं आना. एग्जैक्टली. सो अभी आपने बात की कि पॉलिसी मेकिंग में कुछ ऐसी पॉलिसीज होती हैं जिनके अंदर जिनका इम्पैक्ट इट्स लॉन्ग टर्म, राइट? सो ड्यूरिंग दैट टाइम, क्योंकि एक चीज़ पे आप कोशिश किए जा रहे हैं और उसका इम्पैक्ट इट्स लाइक टेकिंग लॉन्ग टाइम. So how do you keep yourself like sane? इतना frustrating environment के अंदर it's just हाँ कि इतना काम हो रहा है, काम हो रहा है मगर वो impact नहीं नजर आ रहा. इम्पैक्ट पर्सनली आई बिलीव कि स्लो है लेकिन है भी. मतलब जिस तरह मैंने यूथ की बात की 10 साल पहले, जब मैं कंपैरिजन करूँ क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री में मैं जब थी, तो तब यूथ की इन्वॉल्वमेंट या यूथ को इतनी वो अंडरस्टैंडिंग नहीं थी. बट नाउ मतलब मैं कई ऐसी यूथ की ऑर्गेनाइजेशन है सेपरेटली, मतलब NGOs हैं, उन्होंने स्टार्ट की हैं जो क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रही है, क्योंकि मुझे वो अक्सर उस पर बुलाते भी हैं इवेंट्स वगैरह पे, दैट्स व्हाई आई नो. तो वो मैं आई सी दिस पर्टिकुलर एक एग्जांपल के डिफरेंस वेयर आई सी कि नहीं देयर इज़ अ डिफरेंस, क्योंकि जब है. तो इसी तरह जो है बाकी चीज़ों पे भी जब हम काम कर रहे हैं, मे बी उतना ना हो कि फास्ट ट्रैक पे, लेकिन स्लो है. और वो जब थोड़ा सा भी आप देखते हैं कि हो रहा है एंड यू आर प्लेइंग रोल इन दैट, तो मेरे लिए तो पर्सनली आई कीप माई सेल्फ मोटिवेटेड कि जाहिर है कि देयर इज़ नो नीड टू फॉर डिसअपॉइंटमेंट. अगर इस तरह से सब हो जाए तो हु विल डू द वर्क. अच्छा, बहुत सीरियस कॉन्वर्सेशन होगी है, थोड़ा सा अगर हम रैपिड फायर राउंड कर लेते हैं. रूल सिंपल है, एक जो पहला वर्ड आपके दिमाग में आ रहा है आपने बस वो कह देना है, ठीक है? ठीक है. वन वर्ड टू डिस्क्राइब पाकिस्तान. Best place to live, beautiful place in fact. What is the misconception about females in civil service? They cannot play the leadership role. चाय और कॉफ़ी. गवर्नर हाउस आने के बाद कॉफ़ी और उससे पहले चाय थी, क्योंकि यहाँ पे कॉफ़ी अच्छी मिलती है. Okay. One habit that keeps you focused. Hard work. One book aside from yours that inspires you, motivates you. Kite runner maybe. Yeah, it's brilliant. अगर आप सिविल सर्विस में ना होती तो फिर आप where do you see yourself? Where do I see her? मैंने हमेशा फोकस किया है when I came to at the senior level in my educational career, तो मेरा ये मैंने CSS ही करना है. That's interesting. Okay. एक biggest misunderstanding जो आपके काम को लेके है in general. काम को लेके है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की मुझे अभी तक किसी ने कम्युनिकेट की हो. Okay. One personal value that you'll never compromise on. Integrity. One figure that inspires you. Nelson Mandela and maybe my father. Yeah. Okay. In 3 words, what is your vision for Pakistan? Strong, democratic and prosperous Pakistan. Okay. So अब हम थोड़ा सा like way forward की बात करते हैं. For someone who is so experienced, आपने climate policy पर भी काम किया है, human rights पर काम किया है, governance पे भी काम किया है, right? तो what do you think is the next major step or major like frontier के पाकिस्तान को जिस पे सबसे ज़्यादा focus करने की ज़रूरत है, except for like all these things that you've already worked on? आई थिंक एजुकेशन और हेल्थ है कि हमें उस लेवल तक लेके जाना चाहिए जिसमें, क्योंकि दिस आर द बेसिक नीड्स, बेसिक नेसेसिटी, और दैट इज़ द फाउंडेशन ऑफ मैनी अदर थिंग्स. आपके पास ये 2 चीज़ें हों तो आप उसको आगे लेके जो है ले सकते हैं. और दैट इज़ आई थिंक बेसिक फैक्टर्स और द एलिमेंट्स इन अ कंट्री जो आपको शो करते हैं कि अच्छा यहाँ पे लोग दे आर सेटिस्फाई, या एक आपका हैप्पीनेस का इंडेक्स है तो उसको वो
करने के लिए। अच्छा, थोड़ा टाइम में वापस चलते हैं. आप जो है वो CSS हो गया एंड यू आर जॉइनिंग द सर्विसेज नाउ. व्हाट इज़ दैट वन एडवाइस जो आप अपने आप को देना चाहेंगी उस टाइम पे, कि अगर ये बताना चाहेंगे कि ये कर लो, ये होना चाहिए, व्हाट इज़ दैट वन एडवाइस? यू मीन कि जब मैंने सिविल सर्विसेज हाँ, ज्वाइन जब करनी करियर थी, आपने स्टार्ट किया अपना, तो क्या एडवाइस अपने आप को देना चाहिए, अपने यंगर सेल्फ को? यंगर सेल्फ को आई थिंक उस टाइम पे ये था मे बी, मतलब एक चीज़ जो आई फील लाइक कि मैंने आपको बताया कि माई एजुकेशन वाज इन अ स्मॉल टाउन, ज़्यादा नहीं Yeah. थी, तो उतनी अपॉर्चुनिटीज़ या जिस तरह मैं नाउ आई सी के जो यंग बच्चों के पास होती हैं, दे Yeah. कैन डिफाइन देमसेल्व्स एंड दे कैन एक्सेल इन लाइफ. दो मतलब आई थैंक टू अल्लाह के मतलब मुझे भी इतनी वो अचीवमेंट्स मिली है रिगार्डलेस ऑफ एवरीथिंग. तो लेकिन ये था कि अगर उस टाइम पे आई कुड एक्सप्लोर मोर अपॉर्चुनिटीज़ जो एक आपकी एज होती है उसमें, तो मे बी आई कुड हैव मोर इम्पैक्ट्स. दो मतलब जो मेरे सामने उस टाइम पे भी आए, जितने लेवल पे जितनी मेरी नॉलेज पहुंची या मेरे तक इंफॉर्मेशन पहुंची, आई यूज टू अवेल दैट, मतलब उस लेवल पे जितनी भी थी. लेकिन ये है कि समटाइम्स आई फील लाइक कि जो अब जिस तरह से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं यूथ के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, टू पार्टिसिपेट इन डिफरेंट एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, तो मे बी अगर मैं उस टाइम पे और एक्सप्लोर करती तो आई कुड हैव सम मोर इम्पैक्ट. मतलब you're already having so much, contributing so much. सो इफ़ यू कनेक्ट बैक जो हमारी थीम है इस पॉडकास्ट की, दैट इज़ वो जो पाकिस्तान बदलेंगी. सो व्हाट इज़ दैट वन मैसेज जो आप उन ख़वातीन को देना चाहेंगी या उन यंग यूथ को देना चाहेंगी जो सिविल सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं बट थोड़े से डर जाते हैं, कि या तो सिस्टम के बैरियर से डर जाते हैं या फिर देट जस्ट जनरली स्केयर्ड फेलियर से भी, Failure से भी कि डर रहे हैं. अटेम्प्ट भी ना Exactly. हुई, ज़ाया हो जाएंगी, तो सब फिर कुछ. क्या होगा? पर्सनली व्हेन CSS एस्पायरेंट्स मेरे पास भी आते हैं, व्हेन दे टॉक टू मी और मुझसे पूछते हैं होगा नहीं होगा, मतलब देयर आर सर्टेन आपके अनसर्टेनिटीज़ होती हैं, तो मैं उनको हमेशा कहती हूँ कोशिश ज़रूर आपको करनी चाहिए. आपको पहले से अपना मतलब जो लोग कर रहे हैं वो आप ही में से है ना. ऐसे तो नहीं है कि कोई बाहर से आया या वो इधर का हिस्सा नहीं थे. तो इधर से ही आते हैं, वही बच्चे करते हैं जो बेशक अगर आपका रिजल्ट 2% होता है, 3% होता है, लेकिन वो इन्हीं लोगों में से होता है. तो कोशिश ज़रूर करनी चाहिए. नहीं भी होता तो दैट इज़ नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड. ठीक है, देयर आर डिफरेंट प्रोफेशन, बाकी इसमें प्रोफेशंस में भी लोग जो है बहुत एक्सेल कर रहे हैं, दे हैव सो मैनी अचीवमेंट्स. तो और फिर दूसरा ये है कि अगर आप इफ़ यू वांट टू कम इनटू द सिविल सर्विसेज, तो थोड़े से उसके प्रॉज एंड कॉन्स हैं, वो यू शुड कीप वाइल जो बिफोर ज्वाइनिंग आपको उनको कंसिडर कर लेना चाहिए. मतलब ज़रा आपके ऊपर कोई प्रेशर्स भी आ सकते हैं, चीज़ें भी आ सकते हैं. समटाइम जिस तरह से आप करना चाह रहे हैं उस तरह से चीज़ें नहीं भी हो रही होती, लेकिन उसमें आपको एक कंटिन्यूस एफर्ट और एक आपका परसिस्टेंस होनी चाहिए. और अगेन वही बात जो मैंने पहले की थी, आपकी नीयत साफ़ होगी, हार्ड वर्क होगा, तो आप आहिस्ता आहिस्ता अचीव कर लेते हैं चीज़ें. तो वो ये है कि ये सारी चीज़ें देख के तो आप ज्वाइन करें और बाकी कोशिश ज़रूर करें. Thank you so Thank much. you so much. It was a for very joining us. enlightening discussion. You very inspiring journey of Yes, yours. absolutely. Thank you. And with that, we close our today's episode with the story of a civil servant who chose to serve, not to sit down, who chose principle over popularity and long-term impact over short, quick fixes. इसी के साथ if you like this episode, please do like, share and subscribe. Thank you.